سبيل الدموع سبيل مريح تنا أدا يا صاحي كي تستريح. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. بزرگان محترم حضرات آئے کرام محترم اساتذہ ہونہار اور عزیز معزز حاضرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عظیم اور مبارک اجتماع سے خطاب اور اس مبارک جامعہ میں یہ حاضری میرے لیے بڑی سعادت ہے, خاص طور سے اس وجہ سے بھی کہ اس جامعہ کے بانی میرے استاد محترم بہت ہی محسن استاد اور مشفق استاد حضرت مولانا مفتی ارشد احمد صاحب لدھیانوی رحمت اللہ علیہ ہیں, اور انہی کے نام پر یہ جامعہ جامعۃ الرشید کہلاتا ہے. وہ میرے بہت بڑے استاد رہے ہیں دارالعلوم کراچی میں, سال سال ان کی تدریس رہی ہے اور ہم نے ان سے الحمدللہ زبان طالب علم میں بہت استفادہ کیا ہے. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے اور ان کی اس خاص یادگار کو دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے. یہ مبارک اجتماع جس کا خاص عنوان تقسیم انعامات و اسناد ہے, الحمدللہ بڑا مبارک اجتماع ہے اور اس میں حضرات علماء کرام بھی ہیں اور مختلف شعبہ زندگی کے کی عظیم شخصیات, فوج سے تعلق رکھنے والی شخصیات بھی, یونیورسٹیوں سے تعلقات رکھنے والی ہیں بھی, اور دوسری صحافی میدان سے تعلق رکھنے والی شخصیات بھی, دیگر میدانوں سے متعلق اہم شخصیات الحمدللہ یہاں تشریف فرما ہیں اور ان کے ہم نے خیالات سن کر بہت استفادہ کیا ہے اور انشاءاللہ اور یہ استفادہ اور افادہ جاری رہے گا. ساتھ ہی ایک بات میں آپ سے اور عرض کر دوں, وہ یہ کہ آپ کو شاید یاد ہوگا کہ وفاق المدارس جو دینی مدارس کی بہت بڑی تنظیم ہے, ہزاروں مدارس اس کے ساتھ ملحق ہیں, اس کا ایک بہت بڑا اجتماع لاہور میں ہونے والا تھا اور جس بڑے پارک میں اقبال ٹاؤن میں اقبال پارک میں اجتماع ہونا تھا, وہ اجتماع سے چند روز پہلے ہی اس اجتماع سے چند روز پہلے ہی اس پارک میں بڑا خوفناک دردناک اور المناک دھماکہ ہوا جس میں بہت ساری جانیں اس نے لے لیں
और पूरे पाकिस्तान में एक शोक की कैफियत हो गई। तो जो हजरात इस धमाके से मुतासिर हुए थे और जिन घरानों को नुकसान पहुंचा था, उनकी हमदर्दी और खैरख्वाही के इजहार के तौर पर वफाकुल मदारिस ने उस कॉन्फ्रेंस को, जो इस्तेकाम मदारिस वो पाकिस्तान के उनवान से होने वाली थी, मुलतवी कर दिया। उस कॉन्फ्रेंस का उनवान ही ये था, इस्तेकाम मदारिस व पाकिस्तान। इस बात का इजहार करना था कि मदारिस मुस्तहकम हैं सही माना में, तो हमारा पाकिस्तान भी मुस्तहकम है, और हमारा पाकिस्तान मुस्तहकम है तो हमारे मदारिस भी मुस्तहकम हैं, क्योंकि दोनों लाजिम व मलजूम हैं। ये कॉन्फ्रेंस होने वाली थी, मुलतवी कर दी गई। अब वफाकुल मदारिस की तरफ से ये ऐलान किया गया है कि पूरे मुल्क के तमाम इलाकों में जलसे, सालाना जलसे हो रहे हैं, तो इन जलसों के जो उनवानात ख़त्म बुखारी या सालाना जलसे या तकसीम इनामात के उनवानात हैं, वो अपनी जगह पर, उसी के साथ साथ इन जलसों का एक उनवान इस्तेकाम मदारिस व पाकिस्तान भी होना चाहिए। और मेरी दरख्वास्त है, अभी मैंने मुफ्ती अब्दुर्रहीम साहब दामत बरकातहुम से मशवरा भी किया, चुनाचे उन्होंने भी ये फरमाया कि हम इस कॉन्फ्रेंस को, इस इज्तिमा को भी इस्तेकाम पाकिस्तान, इस्तेकाम मदारिस व पाकिस्तान करार देते हैं, साथ साथ तकसीम इनामात के जलसे के साथ भी। इस वक्त मुझसे कहा गया है कि कुछ मौके के मुनासबत से बात अर्ज करूं, वक्त क्योंकि कम है और ताखीर काफ़ी ज़्यादा हो गई है, मैं चाहूँगा कि इख्तिसार के साथ कुछ अहम बातें अर्ज कर दूँ। और ये मेरा खिताब अब सिर्फ फारिग तहसील हजरात से है, जो इस साल फारिग तहसील हो रहे हैं, उनको मैं कुछ अहम बातें नसीहत के तौर पर अर्ज करना चाहता हूँ। सबसे पहली बात तो यह है कि आपको अल्लाह ताला ने बहुत अजीम शान इल्म से नवाजा है, और मोहतरम और माहिर असातिज़ाए किराम से आपको इल्मी फ़ायदा पहुँचाया है, लेकिन खूब समझ लीजिए, इस मौके पर मुझे याद आ रहा है हमारे असातिज़ा के उस्ताद हज़रत मौलाना अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह का एक इरशाद, जो मैंने अपने वालिद माजिद रहमतुल्लाह अलैह से सुना। फारुक तहसील होने के मौके पर हजरत शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि तुम ये न समझना कि तुम आलिम दीन हो गए, ऐसी बात नहीं है। जो कुछ आपने पढ़ा है बहुत बड़ा इल्म है और बहुत बड़ा अहम, बड़ी कामयाबी हासिल की है, लेकिन अभी आलिम नहीं हुए, इल्म के काबिल हो गए, मुताले की सलाहियत पैदा हो गई है। अब आप इस सलाहियत को इस्तेमाल करके अपने मुताले को बढ़ाएंगे, दर्स व तदरीस का सिलसिला जारी रखेंगे, तहकीक और जस्तजू का किस्सा रहेगा, तो रफ्ता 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 फिर आप आलिम दीन भी बन जाएंगे। इस वास्ते मैं सबसे पहले दरख्वास्त ये करता हूँ कि ये दौलत ऐसी दौलत है, इल्म की दौलत, कि इस पर कभी कनात नहीं करनी चाहिए। कुरान ने भी कहा कि कितना भी इल्म हासिल कर लो, उम्मा उती तो मिन इल्म इल्ला कलीला, जितना भी हासिल कर लोगे वो कलील है, वो थोड़ा है। तो मेरी दरख्वास्त है और नसीहत है अपने होनहार तलबा जो फारिग तहसील हुए हैं और हो रहे हैं, कि अपने इस इल्म पर कनात करके हरगिज ना बैठें, बल्कि अपने इस इल्म को पुख्ता भी करें, इसको गहराई भी दें, इसको वसअत भी दें, और इसको ताज़ा रखें। और ये जब होगा कि अब फारिग तहसील होने के बाद आपकी पूरी काविशें इस इल्म की पुख्तगी और इसको ताज़ा रख दें और इसकी गहराई के लिए इस्तेमाल होती रहें। इस मौके पर मुझे फिर एक बात याद आ रही है, जो मैंने अपने वालिद माजिद हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह से सुनी थी। हजरत मौलाना अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह, जो उनके उस्ताद थे, उनके बहुत अजीब व गरीब वाक़यात हैं, हिफ्ज़ हाफ़ज़ा बहुत गज़ब का था उनका,
हैरतनाक था, बड़े अजीब अजीब वाकयात हैं। कोई वाक्य भी सुनाऊंगा तो बात तवील हो जाएगी, तो मगर उनके तलब इल्म की बात अर्ज करता हूँ। मरज वफात था देवबंद में, तो एक रात ये बात मशहूर हो गई कि इंतकाल हो गया। वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह के एक उस्ताद शेखुल इस्लाम अल्लामा शबीर रहमत साहब उस्मानी, जो तहरीक पाकिस्तान में कायद आजम वगैरह के साथ शरीक रहे, जिन्होंने पाकिस्तान का झंडा लहराया कराची में, तो वो फरमाते हैं कि मुझे पता चला तो मैं उनके घर की तरफ चला। घर के करीब पहुंचकर देखा कि उनके मर्दाना कमरे से रोशनी आ रही है, बिजली का ज़माना तो था नहीं। वहां पहुंचकर मैंने इजाज़त तलब की, हाजिरी की, तो मुझे इजाज़त दे दी। तो जाकर जो देखा तो ये आखिरी शब का वक्त था, तहज्जुद का वक्त था। देखा कि हज़रत शाह साहब जो मरज़ वफात में थे, दो जानू बैठे किताब लिए हुए, किताब शामी उनके हाथ में थी, मशहूर फ़िक़्ह की किताब, बारीक टाइप पर छपी हुई और मटियाले रंग के कागज़ पर छपी हुई थी। लालटेन के सामने वो झुके हुए दो जानू बैठे उसका मुताला कर रहे थे। हालांकि गज़ब का ऐसा हाफजा था कि उनको तो बेशुमार किताबें तकरीबन हिफ्ज याद थी। अल्लामा शबीर रहमत साहब उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते, मैंने तबीयत पूछी हज़रत की, तो फरमाया कि मेरा हाल ये है। तो कहने लगे तो अल्लामा उस्मानी फरमाते हैं कि मैंने पूछा कि हज़रत एक बात समझ में नहीं आई, वो ऐसा कौन सा मसला था कि जो इस वक्त आपको इस तकलीफ में ज़रूरत पेश आई उसकी, और जो आपको मालूम भी नहीं था, ऐसा कौन सा मसला था? और अगर ऐसा कोई मसला पेश आ गया था तो हम गुलाम कहाँ चले गए थे? आप हमें हुक्म देते, हम किताबें निकाल कर दिखा देते। तो बहुत भोलपन था हज़रत शाह साहब में। तो फरमाने अल्लामा उस्मानी फरमाते कि मुझे यूँ देखने लगे और फिर कहने लगे, भाई ये भी एक बीमारी है, मुताला भी एक बीमारी है, मरद वफात में भी इस हालत में भी मुताले को छोड़ने की कुदरत नहीं थी। तो अल्लाह ताला हमें, सबसे पहली दरख्वास्त मेरी ये है कि तालिब इल्मी कभी ख़त्म नहीं होती, मिन अल-महदी इलल्लाह जारी रहती है। तो तालिब इल्मी का सिलसिला जारी रहना चाहिए और हासिल शुदा इल्म पर कभी कनात न की जाए। और दूसरी दरख्वास्त ये है कि कुरान करीम की एक आयत भी मैंने पढ़ी है, इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा इन्नल्लाह अज़ीज़ुन गफूर। इसका लफ्जी तर्जमा तो यूँ है कि अल्लाह से डरते हैं वही लोग जो उलमा हैं, और अल्लाह ताला कुदरत वाला है और बख्शने वाला है। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि इसके जाहिर से तो ये मालूम होता है कि ये कलिमा हसर है, इन्नमा कलिमा हसर है कि उलमा ही अल्लाह ताला से डरते हैं, लेकिन फरमाया मुफस्सिरीन ने, इमाम मुफस्सिरीन ने लिखा है कि यही इन्नमा का कलिमा बसा औकात किसी शख्स या अशखास की किसी खास खसूसियत को बयान करने के लिए भी इस्तेमाल होता है। और इस आयत में ये इसी माना में इस्तेमाल हुआ है। क्या मतलब है कि उलमा की का एक खास से लाजिमा ये है कि जो आलिम भी होगा वो खशियत भी ज़रूर रखता होगा, अल्लाह से डरता भी ज़रूर होगा। जो भी आलिम होगा अल्लाह से डरने वाला होगा। चुनाचे हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि लैसल इल्म बिकसरतिल हदीस व इन्नमल इल्म बिकसरतिल खशिया। जितनी ज़्यादा खशियत होगी उतनी ही अलामत इस बात की कि उसके पास इल्म ज़्यादा है, जितनी खशियत कम होगी ये अलामत इस बात की कि इल्म कम है। खशियत से मुराद है अल्लाह से डरना, अल्लाह से खौफ, अल्लाह तकवा इख्तियार करना, तन्हाई में जलवत में अल्लाह ताला की रिजा के तलब रहे, गुनाहों से बचने का एहतमाम हो। तो मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि एक आलिम का खासा लाजिमा यह है कि उसके अंदर खशियत हो, जिसका हासिल ये कि तकवा हो,
تنہائی میں بھی اور علی الاعلان بھی اللہ تعالیٰ کے حکم کے گناہوں سے اللہ تعالیٰ کے گناہوں سے بچیں. حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ خشیت یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو جو چیزیں پسند ہیں وہ انسان کو مرغوب ہوں اور جو ناپسند ہیں ان سے بچے. تو میری دوسری نصیحت یہ ہے کہ آپ جب عالم بنے ہیں تو آپ کے لیے لازمی ہے کہ اس خشیت کا اہتمام کیا جائے. اور مجاہد جو مشہور تابعی فرماتے ہیں کہ انما العالم من یخشى اللہ, عالم وہ ہوتا ہے جو اللہ سے ڈرے. اور علماء نے لکھا ہے, بزرگوں کا قول ہے کہ جس شخص میں خشیت نہیں وہ عالم نہیں. اللہ تعالی ہمیں خشیت والا عالم بنائے اور صحیح معنی میں عالم بنائے. اس لیے اس کا اہتمام کیا جائے. اور یہ خشیت پیدا ہوتی ہے بزرگوں کی صحبت سے, بزرگوں کی صحبت اختیار کی جائے. قرآن کریم میں فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. آج کل ہمارے مدارس میں یہ کمی ہو گئی ہے کہ فاروق التحصیل ہونے کے بعد یہ زعم پیدا ہو جاتا ہے کہ ہم تو عالم ہو گئے, مکمل ہو گئے, اب ہمیں کسی کی سرپرستی اور تربیت اور نگرانی کی ضرورت نہیں. خوب سمجھ لیجئے کہ یہ بہت بڑا دھوکہ ہے. اور خشیت پیدا ہوتی ہے, اللہ کا خوف پیدا ہوتا ہے, اعمال کی اصلاح پیدا ہوتی ہے, علم میں پختگی پیدا ہوتی ہے بزرگوں کی صحبت سے. بزرگوں اور اپنے اساتذہ سے اپنا اصلاحی تعلق قائم کریں تاکہ آپ زیادہ سے زیادہ بہتر سے بہتر عالم دین بن سکیں. اور تیسری نصیحت میں جو کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ علماء کا کام یہ ہے کہ امت کو جوڑیں. آج فرقہ واریت کا ایک طوفان ہمارے ملک میں پھیلا ہوا ہے اور بلکہ دوسرے ملکوں میں بھی پھیل گیا ہے. دشمن اس سے پورا فائدہ اٹھا رہا ہے, حالانکہ اسلام نے فرقہ واریت کی کسی حالت میں کبھی اجازت نہیں دی. اختلاف رائے تو ہوا ہے, اختلاف رائے تو عدالتوں میں بھی جج کا جج سے اختلاف ہو جاتا ہے, وکیلوں کا وکیلوں سے اختلاف ہو جاتا ہے, ڈاکٹروں کا ڈاکٹروں سے اختلاف ہو جاتا ہے, فقہا کا اختلاف ہوا, ائمہ مجتہدین کے اقوال مختلف ہوئے, صحابہ کرام کے درمیان بھی کئی مسائل میں اختلاف ہوا. یہ اختلاف ہوا تو دلائل کے بنیاد پر ہوا, اخلاص کے ساتھ ہوا, للہیت کے ساتھ ہوا, لیکن فرقہ واریت کی کبھی اجازت نہیں دی گئی. اپنا مسلک چھوڑو نہیں, دوسروں کا مسلک چھیڑو نہیں, اس پر عمل کرنا ہمارے بزرگوں کا شیوا رہا ہے. میں اپنی بات عرض کرتا ہوں, میں دیوبند کا رہنے والا ہوں, میری ولادت دیوبند میں ہوئی ہے. اور جب پاکستان بنا ہے, تحریک پاکستان جب چلیے, تو میں ان لوگوں میں شامل تھا. بچوں کی مسلم لیگ بنا رکھی تھی ہم نے, جو نعرے لگاتی تھی, جلوس نکالتی تھی, لے کے رہیں گے پاکستان, دینا پڑے گا پاکستان, بٹ کے رہے گا ہندوستان, بن کے رہے گا پاکستان, سینے پہ گولی کھائیں گے, پاکستان بنائیں گے. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ, مسلم مسلم, بھائی بھائی, یہ ہمارے نعرے تھے. اور یہ صرف نعرے نہیں تھے, منشور تھا تحریک پاکستان کا, جو قائد اعظم محمد علی جناح نے, قائد ملت لیاقت علی خان مرحوم نے, خواجہ ناظم الدین نے, سردار عبد الرب نشتر نے, اور علامہ شبیر رحمہ صاحب عثمانی نے, اور حکیم الامت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے دو قومی نظریہ دیا تھا, اور علامہ اقبال نے دیا تھا. یہ اس کے منشور کے نتیجہ تھے. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ, پاکستان, اور مسلم مسلم, بھائی بھائی. تو میرا بچپن اور لڑکپن کا ابتدائی دور, 12 سال کی عمر میں میں نے ہجرت کر کے پاکستان آیا ہوں. پاکستان بننے کے چند مہینے کے بعد میں دارالعلوم دیوبند کا سابق طالب علم رہا ہوں. میں نے حفظ قرآن دارالعلوم میں 15 پارے دارالعلوم دیوبند میں حفظ کیے ہیں. میرے آبا و اجداد صدیوں سے دیوبند کے رہنے والے تھے, صدیوں سے, پشت در پشت در پشت. تو میں اگر اپنے نام کے ساتھ پاکستان آنے کے بعد لکھتا محمد رفیع دیوبندی, تو مجھے حق تھا اپنے نام دیوبندی لکھنے کا, کیونکہ رہنے والا دیوبند کا تھا. چنانچہ میں لکھا کرتا تھا اپنے دوستوں کو, دیوبند کے دوستوں کو, یہاں سے کراچی سے خطوط بھیجتا تھا, تو لیٹر ہیڈ بھی چھپوا لیا تھا محمد رفیع دیوبندی کا. طالب علم کے زمانے میں میرے والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ نے مجھے منع نہیں کیا,
वो खुद तहरीके पाकिस्तान में बहुत बड़ी कोशिशों और मेहनतों के साथ शरीक रहे हैं। जब मुझे दारुल उलूम में उस्ताद मुकर्रर किया तो मुझे फरमाया कि देखो तुम अपने नाम के साथ दियोबंदी मत लिखा करो, मैं रहने वाला दियोबंद का हूँ, साबिक तालिब दियोबंद का हूँ। फरमाया अपने नाम के साथ दियोबंदी ना लिखा करो, इससे फिरकवारियत की बू आती है, फिरकवारियत की बू आती है। जो रहने वाला दियोबंद का था, तालिब भी साबिक दियोबंद का था, विलादत भी दियोबंद की थी, उसको भी मना कर दिया कि तुम अपने साथ दियोबंदी का लफ्ज ना लिखा करो, इससे फिरकवारियत की बदबू आती है। हमारे बहुत बड़े बुजुर्ग मौलाना अब्दुल शकूर तिर्मिजी रहमतुल्लाह अलैह साहिबाल जिला सरगोधा में थे, इंतकाल हो गया, उनका मदरसा है साहिबाल में। उन्होंने एक बुजुर्गान दियोबंद के अकायद की किताब थी अल मुहन्नद अल मुफन्नद, उसको मुरतब करके कुछ और चीज़ों में कुछ तरतीब देकर उसको छापा और उसका नाम रखा अकायद उलमाए दियोबंद। ये बुजुर्ग मुसन्निफ जो थे हमारे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह के खलीफे मुजाज थे, मुरीद थे वालिद साहब के, तो वालिद साहब के पास ये मुसवदा भेजा, पेश किया कि आप इस पर तकरीर लिख दीजिए, अपने तासुरात लिख दीजिए। वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मैं इसके तासुरात नहीं लिखूंगा जब तक इसका नाम ना बदलो, इस किताबचे का नाम तब्दील करो। इसका नाम तुमने रखा है अकायद उलमाए दियोबंद, खूब समझ लें कि उलमाए दियोबंद का कोई अकीदा अलग नहीं होता, दियोबंद कोई अलग मसलक नहीं है, दियोबंद अहले सुन्नत वल जमात का मसलक है। जो सुन्नी है, जो अहले सुन्नत वल जमात में है, वो दियोबंदी है, और जो दियोबंदी है वो अहले सुन्नत वल जमात में है। इस वास्ते इसका नाम अकायद उलमाए दियोबंद ना रखो, क्योंकि दियोबंद का कोई अलग मसलक नहीं है, जो मसलक अहले सुन्नत वल जमात का है तमाम उम्मत के, वही दियोबंद का मसलक है। चुनाचे उन्होंने उसका जब नाम तब्दील किया तो फिर वालिद साहब ने उस पर तकरीर दी। तो ये हमारे बुजुर्गों की सोच रही है, और मैंने वो दौर देखा है पाकिस्तान का जब पाकिस्तान बना, और सन 48 में पाकिस्तान बनने के चंद महीने बाद हिजरत करके हम यहाँ आ गए। मेरे लड़कपन का ज़माना था, कराची दारुल हुकूमत था, तो यहाँ सीरत तैयबा के जलसे हुआ करते थे और मुख्तलिफ मौजूआत पर भी दीनी जलसे होते थे। तो एक ही गाड़ी आती थी, वो बरेली मकतब फिक्र के मशहूर अल्लामा अब्दुल हामिद बदायूनी साहब को लेकर आती थी, फिर वालिद साहब को लेती थी, एक अहले हदीस के बुजुर्ग आलिम थे उनको लेती थी, और कराची यूनिवर्सिटी के इब्न हसन जारजवी शिया मकतब फिक्र के थे उनको लेती थी, और सीरत तैयबा के जलसे में जाते थे। ये मेरे सामने के वाकया थे, और सीरत तैयबा में इन सब की तकरीरें होती थी। इब्न हसन जारजवी जो शिया है उनकी भी तकरीर होती थी, कराची यूनिवर्सिटी में थे वो, अल्लामा अब्दुल हामिद बदायूनी रहमतुल्लाह अलैह की भी तकरीर होती थी, हमारे वालिद साहब की भी तकरीर होती थी, मौलाना अच्छा मलक साहब थानवी की भी तकरीर होती थी, एक ही स्टेज पर एक ही जलसे में तकरीरें होती थी। इख्तलाफ अपनी जगह पर था, इख्तलाफ राय अपनी जगह पर है, अगर इख्तलाफ लिल्लाहियत के साथ हो तो वो रहेगा। अपना मसलक छोड़ो नहीं, दूसरों का मसलक छेड़ो नहीं, ये उलमा की फ़राइज़ मनसबी में एक बात ये भी दाखिल है, तीसरा फ़र्ज़ मनसबी है। पहला फ़र्ज़ मनसबी मैंने अर्ज किया कि अपने इल्म को ताज़ा रखें, गहराई दें, पुख्तगी दें, वसत दें, और दूसरा ये कि खौफ खुदा पैदा करें, तकवा का एहतमाम करें, और तीसरे ये कि मुसलमानों के दरमियान इफ्तराक और इंतशार को रोकने की जितनी भरपूर कोशिशें की जा सकती हैं की जाएँ। मैंने अपने वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह को देखा, 25 साल तक इन्हीं कोशिशों में रहे हैं कि फिरकवारान इख्तलाफात ख़त्म हों, लेकिन दुश्मनों ने इस्लाम को बदनाम करने के लिए, बल्कि इस्लाम को शिकस्त देने के लिए, नुकसान पहुँचाने के लिए मुसलमानों को लड़ाने का ये इंतजाम कर रखा है, और फिरकवारियत की बुनियाद पर लड़ाई झगड़े हो रहे हैं। खूब समझ लीजिए कि फिरकवारियत के बुनियाद पर जो झगड़े होते हैं यह सरासर हराम है, इसका कोई जवाब शरीयत ने नहीं रखा। इस्लाम ने फिरकवारियत को, बल्कि मुसलमानों में दरमियान फूट को किसी हालत में बर्दाश्त नहीं किया। मैं एक बात वाकया सुनाकर मैं अपनी बात को ख़त्म कर दूंगा, बात लंबी ना हो जाए, हो तो गई है, लेकिन ये कि बस एक बात और अर्ज कर दूँ, इससे आप अंदाज़ा करेंगे कि उम्मत का इस्लाम का तफरीके के बारे में
اور مسلمانوں کو افتراق سے بچانے کے بارے میں کیا طریقہ رہا ہے؟ بیت اللہ شریف کی جب تعمیر ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نوجوانی کا زمانہ تھا، قریش مکہ نے تعمیر کی، ان کے پاس پیسے کم پڑ گئے تو بیت اللہ شریف کی تعمیر انہوں نے مختصر کر دی، حتیم کی طرف سے لمبائی کم کر دی، اونچائی بھی کم کر دی، دروازے بھی دو کی بجائے ایک کر دیا اور اونچا کر دیا۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نوجوانی کا زمانہ تھا، بیت اللہ شریف نامکمل تھا۔ جب احمدر صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی اور آپ نے نبوت کے کام کیے اور تبلیغ دین کی، یہاں تک کہ پھر ہجرت کر کے مدینہ طیبہ تشریف لے آئے، اس کے بعد پھر جنگیں بھی ہوئیں کفار سے، غزوہ بدر، غزوہ احد، غزوہ احزاب وغیرہ وغیرہ، یہاں تک کہ فتح مکہ ہوئی، فتح مکہ ہو گیا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عائشہ صدیقہ سے کہا کہ دیکھو حتیم کا یہ حصہ قریش نے تعمیر میں چھوڑ دیا تھا، اصل میں یہ حصہ بیت اللہ کے شریف کا تھا، اور تقریباً چھ ہاتھ سے زیادہ، سات ہاتھ سے کم جگہ کی طرف اشارہ کیا کہ مقام ابراہیم علیہ السلام کے زمانے کی بنیادیں یہاں پر ہیں۔ قریش مکہ نے یہ لمبائی کم کر دی تھی، حتیم بڑھا دیا تھا، اور حالانکہ بیت اللہ کا یہ حصہ حتیم میں جو آ گیا ہے وہ تو بیت اللہ کا حصہ ہے۔ اور فرمایا، جو یاد رکھنے کی بات ہے، کہ اگر یہ لوگ اہل مکہ نئے مسلمان نہ ہوئے ہوتے، نو مسلم ہے، ابھی فتح ہوا ہے مکہ، تو میں اس بیت اللہ کو منہدم کر کے اثر نو اس کی تعمیر کرتا اسی طریقے سے جس طرح کے ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں تھی، اور اتنی لمبا کرتا، اتنی اونچائی کرتا۔ لیکن چونکہ نئے مسلمان ہوئے ہیں، میں نہیں کرتا۔ نئے مسلمان ہونے کی وجہ سے کیوں نہیں کرتے تھے؟ وجہ اس کی یہ تھی کہ یہ خطرہ تھا کہ جو لوگ نئے مسلمان ہوئے ہیں، ابھی دل میں ان کے ایمان ابھی پکا نہیں ہوا، ان کے دل میں اپنے آبا و اجداد کی غیرت آئے گی کہ ہمارے آبا و اجداد کے بنائے ہوئے بیت اللہ کو انہیں توڑ کر اپنا نام بڑھا رہے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کا اختلاف پیدا ہو جائے گا مسلمانوں کے درمیان، انتشار پیدا ہو جائے گا۔ اس واسطے بیت اللہ کو نامکمل چھوڑ دیا، یہاں تک کہ اسی طریقے سے رہا، خلافت راشدہ کا پورا زمانہ اسی طریقے سے گزر گیا، حضرت عبداللہ بن زبیر کا زمانہ آیا اور وہ مکہ مکرمہ کے امیر ہوئے، تو انہوں نے یہ سوچا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تمنا تھی کہ وہ آپ پورا کرنا چاہتے تھے، لیکن اس وقت خطرہ تھا کہ نئے نئے مسلمان ہوئے تھے لوگ، کہ مسلمانوں میں کوئی انتشار نہ پھیل جائے، تو اب تو مجھے کوئی خطرہ نہیں ہے اور میں تعمیر کرتا ہوں۔ چنانچہ منظم کر کے اسی طریقے سے جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے، اور جس طریقے سے کہ ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں بیت اللہ شریف تھا، تعمیر کر دیا۔ لیکن ہماری بس یہ بھی ایک تاریخ کا ایک حصہ ہے اور افسوسناک حصہ ہے کہ اس زمانے میں واقعات پیش آئے، اور شام میں جو حکومت قائم ہوئی تھی وہ عبداللہ بن زبیر کی حکومت کے خلاف تھی، حجاج بن یوسف نے حملہ کیا بیت اللہ مکہ معظمہ پر، تو اس میں انہوں نے منجنیق سے پتھر برسائے، بیت اللہ پر تو برسانے مقصود نہیں تھے، لیکن کچھ پتھر ایسی جگہ پر لگ گئے کہ جس سے بیت اللہ شریف کی عمارت کو نقصان پہنچا، اس کی وجہ سے سخت پریشانی ہوئی، تو اور پھر وہ لشکر واپس چلا گیا اسی خطرے سے کہ ہم نے غلط کام کر دیا ہے، یہاں تک کہ پھر عبداللہ بن زبیر کو شہید کر دیا گیا۔ جب وہ شہید ہو گئے تو شامی حکمرانوں نے، اس زمانے کے جو شامی حکمران تھے یزید ابن معاویہ کے بعد کے، انہوں نے کہا کہ یہ تو عبداللہ بن زبیر کی بنائی ہوئی تعمیر ہے، اس کو ڈھا دو اور ویسے رہنے دو جیسا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھی۔
چنانچہ ان کو منہدم کر دیا اور بیت اللہ اسی طرح کر دیا جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھا، یعنی جیسے کہ قریش مکہ نے مختصر کر کے بنایا تھا، یعنی قواعد ابراہیم کے سے کم حصے میں بنایا تھا، اسی طرح چھوڑ دیا، پھر اسی حالت پر آ گیا، یہاں تک کہ پھر ہارون رشید کا زمانہ آیا خلافت بنو عباس کے، اس نے ارادہ کیا کہ میں بیت اللہ شریف کی تعمیر اسی طرح کروں جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہا تھا اور جیسے کہ ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں تھی، تو حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے منع کر دیا اور فرمایا کہ یہ کام نہ کرو، اس طریقے سے پھر بیت اللہ شریف آنے والے حکمرانوں کے لیے باغیچہ اطفال بن جائے گا، جو بھی حاکم آئے گا اس کو اپنے مطلب کے مطابق کرے گا، اس کو ایسے چھوڑ دو۔ چنانچہ آج تک وہی تعمیر چلی آ رہی ہے جو حجاج بن یوسف نے تعمیر کروائی تھی، نامکمل، جو نامکمل تھی وہ تعمیر آج تک چلی آ رہی، اس وجہ سے چلی آ رہی کہ مسلمانوں میں پھوٹ نہ پڑ جائے۔ آج اگر کوئی چاہے کہ بیت اللہ شریف کو مکمل تعمیر کریں، خطرہ ہے کہ مسلمانوں میں پھر پھوٹ نہ پڑ جائے، اس واسطے اسی نامکمل کو برداشت کیا گیا۔ آج ہمارے یہاں محلہ محلہ، گاؤں گاؤں، ڈیڑھ اینچ کی مسجد پر بھی جھگڑے ہو جاتے ہیں، قتل و خون ہو جاتے ہیں، ایک دوسرے کے خلاف گالم گلوچ ہو جاتی ہے۔ کہاں بیت اللہ شریف، کہاں یہ مسجدیں؟ بیت اللہ شریف کے برابر تو دنیا کی کوئی مسجد نہیں ہو سکتی، اس کو نامکمل چھوڑ دیا تاکہ مسلمانوں میں تفرقہ نہ پھیلے۔ اس واسطے میری درخواست ہے کہ خوب سمجھ لیجیے، ہم نے بہت تعلیمات کا غور کیا، تعلیمات اسلام میں، اسلام میں ہر برائی کو برداشت کر لیا گیا کسی نہ کسی درجے میں، لیکن مسلمانوں کے درمیان پھوٹ ڈالنے کو کسی حالت میں برداشت نہیں کیا گیا۔ اللہ تعالی ہمیں اس پھوٹ سے بچائے، اور میری درخواست اپنے ساتھیوں سے ہے جو فارغ و تحصیل علماء ہیں کہ یہ تیسری آپ کی فرض منصبی ہے ایک عالم دین کی حیثیت سے کہ امت کو پھوٹ سے بچانے کی جتنی کوشش آپ کر سکتے ہیں اس میں کبھی کسر نہ چھوڑی جائے۔ منفعت ایک ہے اس قوم کی، نقصان بھی ایک، ایک ہی سب کا نبی، دین بھی، ایمان بھی ایک، حرم پاک بھی، اللہ بھی، قرآن بھی ایک، کیا بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک، فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں ذاتیں ہیں، کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ ہاں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ، اور مبارکباد دیتا ہوں اپنے ان طلبہ کو، اللہ تعالیٰ نے ان کو عالم دین بنایا ہے، فارغ و تحصیل کیا ہے اور فقہ کے اندر بھی ان کو سند دلوائی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے علم و عمل میں عمروں میں برکت عطا فرمائے، تفقہ فی الدین عطا فرمائے، اور ان سے عالم کو ان کے علم کا فائدہ پہنچے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و حبیبنا و مولانا محمد و بارک وسلم علیہ۔